ਕਲੀਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਹੁੰਚੇ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਲਾ ਮਿਲਿਆ ਪਿੱਛੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕੁਛ ਐਮੀ ਪਹਿਲੇ ਘਰ ਅਸਬਾਬ ਆਰਾਮ ਪਾਵੇ ਪਿੱਛੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੂਲ ਨਗਰ ਨਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਚਾਲ ਸੋਨਾ ਆਇਆ ਫਿਰ ਗੌਰ ਅੰਦਰ جانا اس مقام بیت اللہ جتھو جا کے تے نول نہ وی راہی کو چلا جا اے زمین تے پھر نہیں آ سکنا بندہ سنیا ایک علاقے کا کس دبا گیا کو لکھنا جی رب تعالیٰ دی رحمت اور رب دی طرف رجوع کر گیا اس نو اٹھا کے آسمان پر لیا جائے گا جنت جی ہے اس سب کا آسمان ایک روپ پر ہے روزر جو جیسے سمجھنے کی نیچے ہے نیچے دسیا جائے گا جال سویڑے کھولتی لمی واد مسافری چلنا بھی پہلے کل اسباب آرام پاوے پچھو کسے نے مول نہ کرنا بھی تنو اجے بھی ہوش نہ آیا ہی خیال کر کھا کدھر گئے ساتھی جنہ ناتھی لکنے چرا بکھوا کے نفر ظالم ویری بغر اندر خود پا لئے او کھول سے وقت حساب دیکھوں سفر منشیاں جدور نکالے آؤ کی جیسے جواب بھیجا سلہ کشن تدرو جدور کالے آئے زاد ذرا نہ ہوش حواظ رہتی ملک الموت جیڑے ویلے آتی آئے جاسر چلا دیا سب تینوں ہے بتناک جا شکل دکھا دیا تبھی اس ویلے تینوں سخت ہو دی نی رکھیاں تھی چل جاتے اوکھا وقت ہے وہ بیت اللہ جب بت روح چھڈ جاتی اسے جان کڈن گے جتنا کہ میں چھوٹیا بیڑا والا مرا بیوٹا اس کے بھائیوں نے فرمایا کہ اس طرح روح کھچکی جائے گی جس مل مرے بیوٹے نے اسے ایک مل مل کا کپڑے ہٹا لیا جائے اس سے کو نکل تو چھکیا جائے ساری تنگا جڑی نے پجن اس نے چیر کو کٹیا جائے عذاب سجا دے گا اسے پھر حضور مرائے تشریف لے جا رہے تکیا ایک شخص نے سر چاہے مدنی پتھر مار دیں اس کا سر کیمیا ہو جانا پھر فوراً پھر برابر ہو جانا پھر پتھر مارا جانا حد تک کہ چاری دفعہ واقع ہے حضور فرمایا جبری نے کیا واقعہ ہے کہ یا رسول اللہ یہ وہ انسان ہے جس نے زمین پر خدا کو سجدہ نہیں کرتے خدا کی بار میں ایسا نہیں جھکا تھے ان کے سر کو کچلا جاتا ہے رے رہ جاتی تیرا بت خالی اور تے بور وچوں اڈ جاونا وی قابل ہو رہے تیرے مال تے انہاں اپنا حکم چلاونا وی ہتھ زندگی دے وچ وانڈا تے جے کر تس نے نفع کماونا وی باجو کفن دے تینوں ہدایت اللہ اور کچھ بھی ہتھ نہ آونا وی او بھی کسے نے کروائی تک نہیں جاوا اے ساری قبر کو قبر کو گزرے آپ نے سنا سبا صاحب قبر تیرا کی حال ہے لڑکی جنا تھی فرماؤ میرے اسے گھر کا کی حال ہے آپ سمجھ جی بیوی چھوڑا ہے نا بیوا اس وقت نکاح کرا جا ماں چھوڑا غیر قابل ہو چکی جن جی لڑکی ہے بچے اور رات کی ہو کر گلی میں در بر پھر رہے ہیں ان کا تیرا کی حال ہے کسی میرا کفن بوسیدہ ہو چکا گوشت میرا کیڑے کھا گئے ہڈیاں گریل و خوار ہو رہی ہیں آج اسی بزرگ نگاہ لگا کر بیٹھے ہیں شاید ہمارے حق میں جلا کر ہمیں کوئی پانی بہ جائے شیر شور گسی ماں باپ تیرا کک سر تسنو شیر شیر آئے شیر شور گسی ماں باپ تیرا کک سر تسنو شیر شیر آئے اسے دے کے کفن پہنا من گے منجر چکلے جامن گے تیرا ہوئے تیرا پرنجا نازا مرد دفن کر سن کر سن تزا دیڑے و چہر آئے سن وکل یہاں چھوڑ ہے جائے تو لا پھر کبھی نہ پامن کے پھیر آئے سنتا نو کچھ نہیں اس لئے آگڑا پھر دا اسی نا فرمانی کر دا پھر دا اس زمین سے آگڑا کر کے چل دا گھم کر کے لتا بار دا جہاں دیکھ دیرے نظر نہ ہے تو گل پھر بھور ہزارہ دستارہ سے مٹی پہ گی سیکڑے آسردارہ بڑے بڑے آدھر خان آئے آدھر آدھر کے پہلے جائے خر من کھا کے چلے گیا انسان آپ نے اسے کسی قسم جی کوئی نہیں گا کیونکہ یہ انبیاء اور یہ جسے کی یہ تعلیق پہلے دار نصیت کرنے واسطے آئے اسے عذاب تو ڈراؤنے واسطے آئے اسے غلط تو بدلو
چکر پہ دارے راتی محبتہ بھی آگے دنگا جمعی بخاری دنیا اندر پاتت رکھتا ہے اکتے اُدھرے سونیا سورتا والے خاک اندر رہ سکتے جان دے کدرے نظر نہ آیا ہے گل پل بھور ہزاراں دستا راتے بہ گئی سیکڑیا سرداراں بڑے بڑے آدر خان آئے اے دنیا سب دشمن تیری اتنی دوکھا نہ کھائی تہتی پہلے کئی سرٹ نعمت تو بھی رٹیا ہے جائی نت نمی بن بن پہن دی تی بڑی مول نہ دیتی اے ہر وقت کی محبت آ دی کری بڑی نت نمی بن بن پہن دی بڑی مول نہ دیتی ہر ایک نال کرے گوشے نہیں ہی کی تیغتی آج دوار پرشان کے پرشان چھوڑ چل جائے تو اندلی کرتے ہیں چاہتے چاہتے ہیں ایسی جان نال محمد کانو عدد کرانا کدھر گیا وہ فقط پیرا کدھر گیا وہ کڑیاں کدھر گیا سلیمان پیغمبر کدھر گیا وہ پری تو کتنے کتنے گیا مگر شکاری کرے تیاری باہر چلن دیا ہرنا ہوں دنیا باہر ہے ہرن کی مان دا مر سارے شکاری موت کا سمجھا یہ نہیں کہ نرک پانی چ ناسی جوانی جاتی یا جوانی ناسی جی بڑھاپے جاتی یا دنوں ناسی تو راج ناسی اس اچانک ہی حملہ کرنا اس اچانک ہی حملہ کرنا یہ پتہ کوئی نہیں کہڑے لے آ جائے یہ رجمیات مقرر کوئی نہیں گی کوئی بھی چیز چلنے والی زمین پر نہیں مگر پر لگے اسی کہوں کہ خلاف ورزی کریے اسی خدا جی باہر گاہ گزرے بندہ دنیا سے مہمان بھی اچھی ہے میزبان مہمان آپ ہی بتی کرتا مہمان مہربان کی فرض ہوتی ہے جس سے مہربان باسی اس کی بات جہاں کھانا دیتی کھاتی جہاں بسرا سونا دیتی سوکھتی جہاں کپڑا پہن کر دیتی پیسی یہ اس طرح دنیا سے مہمان کی حیثیت ہے یہ رب کا رب جی جب رب جی طرح حکم ساڑے واسطے آ چکیا اس کی کھانا جس بسر حکم آ چکا اسے سونا دوسرے بسرا چیز دماغ نہیں کر سکتے بڑا شدید ہے کسی نے بڑا اچھا کہا نجا اس کے تحمل پر کے بیٹ ہے نجا اس کے تحمل پر یہ بیٹ ہے دیر گر کے بابا میں بہلا بات کر سکتا باہر کو سجا کرو برباد ہو کر چلا گیا کتا نے نال لگ گیا کسی کو سبق سیکھو کسی کو سبق سیکھو ماری ناراض ہو جانا مارنا پھرنا مال ذرا خوش ہے آپ نے مشاہد نہ رابطہ قائم کرو اگر خدا نہ خاص ہے ناراض ہو جانا اچھی دیکھ چھوڑنے سچی دربار چلانا لیکن سب بڑھنا پڑا ناراض ہے
کوشش کرو اس وقت بھی ضائع نہ کرو, بڑا قیمتی وقت ہے, اکھا بند ہو گیا نوٹ کوئی نہیں. ہر جنید مقداری فرما دے میں سویر دنگیر اس کے ذریعہ ہے لیکن اسے کنارے سے کیوں بڑی سدھا ہے کہ تھوڑی اللہ نہ کرنا ایک چھوٹا جا بچہ آلہ بچہ تو سید اس پر پاکستاروں کا دار رونا کیا میں اسے سر چکیا کہ بچہ رہ گیا اس وقت سر چکیا بچہ کیوں ہے کہ دردنا کرونا کیا اور کتنی بابا جی میں دو رکھتی خوف کرونا آپ سے بچہ تین دو رکھتی خوف کرونا آلہ بچہ ہر کسی میں روانا اور جتنا میں نے فکر ہے نا تو سر تن نہیں ہوئے گا آج میں اچھی طرح اس کے میں ولڈ روانا اٹھتا ہوں نا میری بات تک چھوٹی چھوٹی بریج کی لکڑیاں لے کے نا ایک اچھا کر کے انہیں چلے آ گیا نہیں سنر کی وجہ بڑی لگ گئی میں سر روانا تھا کہ میں سوچا اگلا وہاں سے ہو جاؤں اس بچے کو سبق بچے کو سبق یہ سن ہو زندگی جب کوئی پتہ نہیں یہ بلبل جی مان جائے پانی بلبل نہیں من میرا جو گا بعد ختم ہو بےکار کرنے والے مل پاؤنے پر یہ بھی سلسلہ ختم ہو چکا نصیحت کرنے والی کوئی ہے اگر کوئی نصیحت کرنے والے ساری آزادی ہے من سارا مقام کو فرض بھی نکل گیا اسلام پسند بھی نہیں کرتے اسلام پسند نہیں کرتے اگر آخری مقام سنا چاہتا بچا رہے نظر ہی ہو خدا دعا سے قبول کر لے اس دعا قبول ہو جائے رب اسے بچا لے بچا رہی ہے لیکن اکثر جی دار پہلے بتاؤں گی انہوں نے جانے ہیں وہ جانے کتنی چاہیے لیکن اکثر جی ہم سبھی ہزار پہلے بتاؤں گی جاری رہیں گی اصحاب کرام کون ہیں جاری اور یا کرام کون ہیں رب نے بچا لے کر بچا لوں گی جہنم بھی جانے جہنم بھی جانے پھر کہنے کی عقل مانتا اگر میں کوئی آپ کی خود رات پیش کروں اگر مرائی بھی کہہ لیں میں اکل تو سوال کرتا ہوں اکل تیرے نزدیک اس کائنات کے ساتھ بڑی ہستی گئی ہے کائنات خدا بھی یاد ہی ہے نا ایسا دیکھتی ہے اکل تسلیم کرنے کے بعد جب آپ نے کہہ دی کہ حضور آتا ہے نام دار اکل تسلیم کرنے کے بعد جب حضور کی رات ہے نہیں کرتی اکل حضور کی ملک مرائی کا تسلیم کرتی ہے عقل کے پیروکار ہوتے عقل کی تقلید کرتے عقل تسلیم کرنے کے بعد کہتے کہ سب سے خوبصورت ہوتی تو حضور کی راز ہم سب بن کے حضور کی ہے. اگر ہم لوگ عقل مند ہوتے عقل کے پیروکار ہوتے عقل کی تقلید کرتے تب تک عقل تسلیم کرنے کے سب سے بہتر کام حضور نے کیا ہم کام کوئی کرتے جو حضور نے کیا ہم تو پیروں سے لے کر سب تک حضور کے مخالف ہو چکے ہیں کون سا منہ لے کر حضور کی بارگاہ میں جاؤں گے کون سا منہ لے کر حضور کی بارگاہ میں شفاعت دی جاؤ گی شفاعت حضور سے بغیر کہنے کی مخالفت کیوں مطالبہ فرمانے لگے کہ عمل کے دن کرم ہو جائے گا خدا نے کوئی نہیں کہنا خدا تعالی کی کسی کے حضور کی یاد کر کے خود فضلہ کر گئے جب فرما دے میرے پاس ایسے مت فضل تو ہاتھ ہی کر کیونکہ حضور کی مت شان ہے کہ قیامت کے نہ حضور فرمایا تو موسیٰ علیہ السلام چاہ نہ تو لکڑی بھی چاہ کے خدا جی باہر گھر کر کے باہر لا یہ پھر آپ کا فضلہ ہے کہ میرا دیدار ہوگا تو آسن ہوگا اور مہربانی کرنا آپ نے دیدار ہوتا تھا اپنے بات کے مطابق رب تعالیٰ فرمایا کہ مصطفیٰ علیہ السلام اس میں کوئی شک نہیں تو میرے بڑا لاڈلا اور پیارا نبی ہے لیکن جب تک میرے مقبول اعتراض اسلام کی امت میری غیر نہیں کری کسی بڑا نقصان تو ہے اور مصطفیٰ علیہ السلام واپس چلے جائیں گے تمام انبیاء نے اکٹھا کرنے گے اکٹھا کر کے خدا علی باہر گئے درخواست کر رہا تھا کہ مہربانی کر ہمیں حضور کا امتی بنا دے تاکہ تیرے در ہمیں نصیب ہو جائے اللہ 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 تعالیٰ فرمایا کہ میرے باپ میں نے تیرے وعدے کے مطابق تیری امت جو کچھ کر دی رہی ہے میں کچھ نہیں پر نبی نے امت پر ایک نہ فرمانی کی جس بنایا کو بادل بنایا کتا بنایا کو دوڑا بنایا اور کہ پر رب ہم نہیں پوچھا کہ اس وعدے کی ساری خرابیاں سارے موجود ہیں میں نے وعدے کو پورا کر دیا اور دنیا میں تیری مجھ کو رسوا نہیں کیا پھر وہ مطلب فرض جو حاصل کر تاکہ میرا فرض تیری طبیعت کو پورا ڈالے نہیں حضور حضور السلام اس کا مطلب حالات نہیں کیجیے حضور فرمایا کہ دفعہ جب میری مجھ سے نکل جاتی میرے امت گرانے کی قابل ہے اللہ تعالیٰ مسکرا کے فرمایا کہ میری بس کی وجہ کیا ہے دنیا میں ہر مقام پر تو امت کی بخشی کے لیے دعائیں مانگتا رہا آخر زبان سے کہتی کم کی حضور ہے حضور ہیں ابھی دفاع کر کے نکاح کی وجہ کیا ہے اور میرے مولا میرے سلام کہنے مذاق اڑا دیا میرے سلام کہنے مذاق اڑا دیا
میرے بعد جو میرابر کی ذاتی اب میں نے سنا خرید کروں مومن آدم بن ہند لحمل کعبہ کے بیت المعمود خمسہ عشر کا مرہ تھا مومن کو دل کی ذات پہنچانا اللہ کے نزدیک اتنا بڑا گناہ ہے کہ بیت اللہ شریف سے بیت المعمود کے پڑھنے کا دامن ہے زیادہ گناہ بیت اللہ جو کسانوں کا کعبہ ہے بیت المعمود کے فرشتوں کا کعبہ ہے کہ پڑھنے کا دامن ہے زیادہ گناہ ہے اپنے جان کرنا حضور فرمانے کے میرے امتی کرانے والا ظالمہ حضور فرمانے کے کیا بھئی حدیث شریف کے پاس نہیں پہنچ کی من تشبہ بے قومن فہو من ہم حضور فرمانے کے کیا میری حدیث کے پاس نہیں پہنچے گی من تو شپا دیکھو میں فہو گا مل ہوں جس کو ہم کی کوئی شکل اختیار کرے گا اس پر فری موت آ جائے گی اور اس من اس طرح چلے جائے گا مجھے شفاعت نہیں کرے گا پھر کی جواب دیں گے بھائی میں سمجھا چھوڑنا انوٹ زیادہ پاکستانی سو دفعہ سو پچاس سو ہزار دفعہ پاکستانی اس کے خط کسی تسمان لگی کسی کے افطار سارے گورنر گورنر ہے اگر یہ وجہ ہے نا تو گورنر بارے درخواست ہو جائیں یہ نوٹ سارے پاکستان چل پہ تو کچھ ہمیں بس اگر دفتر انہیں دفعہ سارے پاکستان سارا پاکستانی ہے لیکن دفتر انہیں سارے پاکستان نہیں چلتا ابھی کہنے سے سارے ہی مسلمان سارے چلے کے ساتھ انہیں برے لوگ ہیں سبتر مصطفیٰ جب کی قابل نہیں رہتے اور انہیں فضل کر کے سمجھا من تشبہ بھی قوم نے پہوبا من ہوں جس قوم کی وہ شکل اختیار کرے گا اسے پر سی موت جائے اس نے دلدر میں شفاہ نہیں کرے گا اس نے میرے دوست اس کا حضور فرمائیں گے میرے ہم سی کر ہانے والا دارما تو مجھ بے خامی کون سی جب آتی اچھا کچھ نہیں بول رہی نا کہ میری کسواری یہ نہیں تھی کتنے ساتھ خوب لگ رہی میں تو آج جان اڈا کے رات میں جان واسطے میں ملتا درد در گیا تھی تو نہیں ملی رکھی ہے میرے ہم سیکھ رہنے والے جان وہاں میرے میں خامی کون سی چیز کی ہے کیا میں خود کمزور تھا تو تمام نبیوں کا سردار تھا کیا میرا قرآن کمزور تھا کہ تمام اب تو لگی اگر تک تمام واقعات میں کس طرح تھے کیا میرا دین اسلام کمزور تھا جس کو خدا نے پسند کیا کیا میرے قانون کمزور تھے میرے سور کمزور تھے کون سی خامی ہمارے میں دیکھیے گا ہمارا نقشہ چھوڑ کر ہمارا طریقہ چھوڑ کر تو یہود اور نصارا کے پیچھے گیا تو بہت زیادہ مجھے نکل جا کوئی مان لیجیے نہ مان لیجیے فیصلہ ہے بڑھا کر جو تمہارا نہیں ہے محمد بن یقی وہ ہمارا ہی ہے اللہ نے ایک پکا اسے اعلان کرا تھا کہ یہ میرے بس یوں شہر آج اس کے راستے بس رہے سے مان کے جل پڑے تو یوں شہر آج اس کے راستے جارے بس جارے بس بس پر بس ہمارے بس اور دور بڑھے گی نا اللہ تعالیٰ مغل سے مشہور سے دور کرتا دور شو از اختلاف سے یار بد اور یار بد بد تر وقت بد از مارے بد بری یاد تو بد جاؤ سامنا بھی کھڑے مارے بد تر ہاں ہمی بد زنت اور یار یار بد بد داؤں بد جا کی مار رہا جو اگر تم سب لڑکے ہم بد جیسے بڑھن کی جیسے گل پر یاد چھوڑی کر ایمان رہے گا باقی در ترا اقل اتبادان سرین باز درویش تو بغیر انسانشی جو کرتا ہے تم کوئی طریقہ اس مقام پہ پہنچا نہیں لیکن درویش ہم جی غلامی اختیار کرتا ہے انہیں جو ہلکا جاتی ہم نشیبی اگر کوئی اتفاق ہو جائے تو نہ غیبت مل کے نہ کری اللہ خود دے دل ویسا کلی دے جن نگر اس دشمن اے شاہ دے سدائے لالا تھس اتنا مگر رکھنا چنتے رکھے لگن والا لانسی وان جن لانسی نہ بڑھے دیا پر گرو صاحب سمانن گھر خدا خالد کی پردہ کتے دراز میں لے شندر تان ہے پاک کا گھر دو جس رات بزنس ہلا کر کے روانہ کرنے کی نشانی کیا ہے اس کی زبان اللہ کے بندے کی رات سے بک بک کرے اس وقت اللہ تبارک تعالی انبیاء علیہم السلام اور یا اکرام جل جلالہ سے بچا کے انہیں دا ساری زبان سے سہانا تھا فرمائے انہیں دی سنگت رہے یہ نتیجہ ہے حضرت باب فرید فرما دے کہ میں جی فاق ہو گیا خیال آ گیا حجاج بن جوتے دریا فکر تمہارا ہار کیا بڑے ظلم کرتے رہا مجھے آ جاؤ تیرے ہار کی حقیقی میں ہلاک اچھی مقام پر ہوں لیکن امید ہے کہ میں بچتا جاؤں گا آپ فرما دیں کون سے مجھ سے جی امید ہے کہ تو بھی بچتا جائے گا کسی کے مجھے حکم ہے کہ فلاں مجھے رکھنے تو نے خواجہ سے بچی کی ہاتھ سے پھر اسے بوسہ دیا تھا کام سے دی بکتا بیٹا بڑا ظالم ذرا بھری ہوگی ذرا بھی ساتھ دے گیا اس وقت کوشش کرو مگر ظاہر نہ کرو
بلکہ مالک جی ناز فرماندے نے میرے سے جی مقابلہ ہو گیا, مباحثہ ہو گیا, پھر وہ پا گیا کہ دونوں ہاتھ ملا کر آگ میں رکھے جائیں, جس ہاتھ کو آگ جلائے گی وہ جھوٹا ہوگا, جس کو نہ جلائے گی سچا. آج دونوں ملا کر آگ میں گئے, آگ نے کسی ہاتھ کو نہ جلایا, آج دونوں باہر نکالے گئے. مالک جی ناز افسوس کے ساتھ کی بات ہے, عجیب جن قدرت ہے, خود صاحب میری بات کرنے کے بعد لیکن دہی کے مقابلے اس کا ہاتھ بھی نہ چلا, میرا بھی نہ چلا. آواز آئی, اے مالک دہی کے ہاتھ کو تیرے ہاتھ کی حمایت کس کی ہوگا؟ اگر نہ ہو تو ضرور ہے چاہتا ایک مخالف ہاتھ نہ ہاتھ نہ لگ جانا, خود بھی ہے یاد کرتا جس دن سے خدا کا خود احساس ہو جب تم سے پیدا ہے کہ اگر ساری عقل صحیح ہوئے کیا تو یہ آسان چھیت اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ ہم اپنے شریف کر کے سکین وضا فرما رہے ہیں. آمین. الحمد رب العالمین. یا رب نا جا کرنی مولا سالہ مقصد غرب رہا کے نزا جو مبود ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی خلوطی ہے اپنے مبود شروع کی عطا فرمانی. یا رب نا صلی اللہ علیہ وسلم کی نمزیر جواب سے جو مبود ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی خلوطی ہے اس محفل ذکر جمع سالہ داری بازم مالا مال فرمانی. یا اللہ جس روز مجھے نا بیتر ذکر کرنی دین دنیا ذکر کری رب نا تکبر من نا انکان تسمیل علیم وطبر اینا انکان تسواب الرحیم.